أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقول الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. پندرہویں رجب کی رات کو جس طرح سے کہ میں نے اعلان کیا تھا کہ مجلس شہادت امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ محمد وآل محمد کے بعد 25ویں رجب کی اس رات کو ہم پھر جمع ہوں گے، اور اس لیے کہ یہ شب غریب بغداد سے منسوب ہے، حضرت موسیٰ بن جعفر سے منسوب ہے. بہت ہی مخصوص تاریخ ہے، آج اہل کاظمین مخصوصی ادا کر رہے ہیں، اور جوق جوق قبائل آج بارگاہ امام میں سلام کے لیے حاضر ہیں. میں چاہتا تھا کہ آپ اس معصوم کے متعلق بعض باتوں کو یاد رکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں. یوں تو جب کبھی موقع ملتا ہے میں نے اس معصوم کے لیے آپ کی خدمت میں بعض امور کو پیش کیا ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ نوجوان طبقے کو جو صحیح معنی میں آنے والی نسلوں تک ہمارا پیغام رساں ہے، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بہت ہی عجیب خصوصیات کے حامل ہیں یہ امام. تاریخ امامت میں دو معصوم ایسے ہیں کہ علمی اعتبار سے جن کا بڑا سختی کے ساتھ دنیا نے مقابلہ کیا، علمی اعتبار، یعنی اس کو یوں ادا کیا جا سکتا ہے کہ اکیڈمک اپوزیشن، علمی اختلافات کے شدید ادوار دو معصومین کے ساتھ تھے، ایک حضرت موسیٰ بن جعفر، دوسرے امام حسن عسکری. یہ دو امام ہیں کہ جن کے لیے ایسا ماحول تیار کیا گیا کہ ہر طرف سے افکار تازہ مقابل پر. اب میرے اس جملے کو سمجھنے کے لیے ذرا سا تاریخوں کو یاد رکھنے کی کوشش کیجیے. حضرت موسیٰ بن جعفر کا سن
57 سال کا ہے اور بعض روایتوں میں تو 55 سال کا ہے یعنی 183 ہجری میں آپ کی شہادت اور اس طرح سے 126 ہجری یا 127 ہجری میں آپ کی ولادت 126 یا 127 کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ امام صادق کی وفات جو 148 ہجری میں ہوئی ہے اس وقت حضرت موسیٰ بن جعفر یا 20 برس کے تھے یا 21 سال. ایک بات تو ہر نوجوان کو ہمارے مکتب کے بہت اطمینان اور بڑے اہتمام کے ساتھ محفوظ رکھنی چاہیے وہ یہ کہ چند سن و سال ہیں جو زبان پر رہے ہیں. 11 ہجری وفات ختمی مرتبت اور وفات زہرا، 40 ہجری وفات امیر المومنین، 50 ہجری وفات امام حسن، 60 اور 61 ہجری وفات امام حسین، 94 یا 95 ہجری شہادت امام زین العابدین، اور اس طرح سے 124 وفات امام باقر، 148 شہادت امام جعفر اور 183 حضرت موسیٰ بن جعفر. ہم یہاں روکتے ہیں، پھر یہ تاریخ کبھی اور دہرائی جائے گی. تو یہ زمانہ 55 برس یا 57 برس کا اس اعتبار سے قابل غور ہے کہ یہی ایک معصوم ہے کہ جس کو چاروں فقہا کا وہ دور میسر آیا کہ جس میں مکاتیب فقہی اسلامی کے چار فقہا مخالفت پر فتوے دے رہے تھے. یعنی اب انہی کے دور میں ہیں امام اعظم حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، انہی کے دور میں ہیں امام مالک رحمت اللہ علیہ، انہی کے دور میں ہیں امام شافعی رحمت اللہ علیہ، انہی کے دور میں ہیں امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ. ایک معصوم ہے اور مقابل میں فتویٰ دینے والی اتنی طاقتیں ہیں مگر کسی میں یہ ہمت نہیں ہے کہ فتویٰ دیتے ہوئے یہ کہے کہ ان جدی میرے جد سے میں نقل کروں. ان چیزوں کو یاد رکھنے کے لیے اب آئیے پھر ان سنینوں سال پر نظر ڈالیں اور ان باتوں کو بار بار سننا اس لیے ضروری ہے کہ آپ یاد رکھ سکیں. اگر ہم خود بار بار مطالعے میں نہ رکھیں ان تاریخوں کو تو ہم خود بھول جاتے ہیں. آپ سے کیا گلہ ہے؟ میں عرض کر چکا ہوں کہ 183 ان کا سن وفات ہے، سن شہادت ہے حضرت موسیٰ بن جعفر کا. تو اب یہ چاروں فقہا کے سن وفات یاد رکھیں. امام اعظم کی ولادت 80 ہجری کی ہے، وفات 150 ہجری، یعنی دور موسیٰ بن جعفر کو درک کیا. امام شافعی کی ولادت 150 ہجری ہے اور وفات 204 ہجری ہے. ان کی شہادت 183 ہجری ہے، اس لیے شہادت موسیٰ بن جعفر کے وقت امام شافعی 33 برس کے ہیں. بالکل اسی طرح سے امام مالک کے جن کا سن وفات 94 ہجری یا 95 ہجری ہے، پورا دور درک کیا ہے حضرت موسیٰ بن جعفر. اور سب سے آخر میں امام احمد ابن حنبل ہے کہ جن کی وفات 241 ہجری میں ہے، ان کا سن ولادت 164 ہجری ہے. 9 برس کی عمر میں فتویٰ دینے کے قابل ہو چکے تھے. روز شہادت موسیٰ بن جعفر ان کا سن 19 برس کا ہو چکا تھا اور ان کا ایک مستقل درس تھا. بغداد میں حکومت نے ان کو طلب کیا
اور کہا کہ جا کے موسیٰ بن جعفر کی لاش کو دیکھو اور دیکھو کہ کوئی اعلی ایسے نشانیاں تو نہیں ہے کہ جس سے یہ پتا چلے کہ ان کی موت کسی اور وجہ سے واقع ہوئی ہے اور یہ کہہ کے ایک سر بمہر سرہ ان کے حوالے کر دیا اشرفیوں کا کہ تم میں جھوٹی گواہی دے دینا انہوں نے جا کے کفن ہٹا کے لاش کو دیکھا سر پیٹ کے باہر آئے اور کہا کہ اگر زندگی بھر مجھے قید میں رکھو تو یہ فتویٰ نہیں دوں گا اس لیے کہ سر سے لے کے پیر تک تو تازیانوں کے نشان ہیں یہ امام احمد ابن حنبل کی گواہی ہے حضرت موسیٰ بن جعفر اور اس واقعے کو سارے مورخین نے لکھا تو اب آپ ان باتوں کو سمجھ گئے کہ چاروں فقہا ایک دور سے مسلسل اور ایک دور سے منطبق ہو رہے ہیں فقہی اعتبار سے ہر ایک کا مسلک الگ ہے فروع میں سبوں نے اختلاف کیا ہے یعنی چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کو لے کر اصول تک اختلافات اور ان اختلافات میں آج تک کوئی صلح کی صورت نہیں ہے مکاتیب فقہی یہ مکاتیب فقہی ادھر کام کر رہے ہیں اور ادھر یہی وہ دور ہے ہارون رشید کا کہ جب یونانی فلسفے کو عربی زبان میں منتقل کیا جا رہا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی صورت فلسفے کی اس طرح سے سرپرستی کی جائے کہ یہ گھرانہ آل محمد کا جو دعوت دے رہا ہے کہ عقل کو کبھی نہ چھوڑو اور عقل کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹنے پائے تو اس گھرانے کو زخم پہنچانے کے لیے فلسفہ یونان کو اٹھایا جائے تاکہ یہ بتلایا جائے کہ عقل کا یہ حکم ہے کہ کائنات اپنی فطرت پہ قائم ہے وجود باری ثابت نہیں ہے اس طرح سے مقابلے میں اب فلسفی بھی آ چکے ہیں کہ جو یونان کے مختلف افکار کو ترجمہ کر کے عربی میں پیش کر رہے ہیں یہ دور اور ادھر امام ارشاد فرماتے ہیں حشام سے اسی آیت کو پڑھ کر جس کی میں نے تلاوت کی حضرت موسیٰ بن جعفر یہ سورہ زمر کی آیت ہے سورہ زمر قرآن مجید کا 39 سورہ ہے کہ میرے بندوں کو خوشخبری دو فبشر عباد الذین یستمعون القول میرے بندوں کو بشارت دو جو ہماری باتوں کو سنتے ہیں جو ہر قول کو سنتے ہیں فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ اور اس میں سے جو بہتر بات نظر آ جائے اس کی پیروی کرتے ہیں أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللَّهُ یہی وہ لوگ ہیں اللہ نے جن کی ہدایت کی ہے وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ یہی وہ لوگ ہیں جو صاحبانِ عقل فلسفہ اس دور میں عقل سے یہ مراد لیتا ہے کہ انکارِ معبود ہو موسیٰ بن جعفر علیہ السلام حشام ابن حکم سے کہتے ہیں کہ حشام عقل نام ہے اس امر کا کہ انسان تصدیق کرے کہ خدا پر سچ کون بولتا ہے اور عقل اس بات کی تکذیب کرے کہ خدا پر جھوٹ کون بولتا ہے کہ یصدق الصادق علی اللہ وَبِهِ يُقَذِّبُ الْكَاظِبُ عَلَى اللَّهِ تصدیق کی جائے اللہ پر سچ بولنے والے کی تکذیب کی جائے اللہ کو جھٹلانے والے کی یہ عقل کی تعریف ہے اس گھرانے کی بہرحال ایک طرف فلسفہ روبکار ایک طرف فقہا روبکار تیسری طرف یہی وہ معصوم ہے کہ جس کے دور میں چار صوفیاء کرام اپنے اہم ترین مسائل تصوف کو دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں حکومت کی سرپرستی کے ساتھ سفیان سوری عبداللہ ابن مبارک شقیق ابن ابراہیم بلقی اور
یہی وہ دور ہے کہ جس میں اہم ترین صوفی بھی شامل ہو جاتا ہے کہ جس کو معروف کرخی کے نام سے یاد کرتا ہے یعنی صوفیہ اپنے مسائل کو پیش کر رہے ہیں فلاسفہ اپنی فکر کو پیش کر رہے ہیں فقہا اپنے مکاتب فقہی کو پیش کر رہے ہیں حکومت چاہتی ہے کہ قطنی مرتبت کے دین کی ریجیڈیٹی یا اس کی سختی باقی نہ رہے عوام پر تاکہ وہ آسانی کے ساتھ عیاشی کی زندگی بسر کر سکیں اور کوئی روکنے والا نہ ہو ایسے موقع پر ایک شخص کو یہ ذمہ داری قدرت سونپ دیتی ہے کہ تم حکماء کا بھی مقابلہ کرو فقہا کا بھی مقابلہ کرو صوفیہ کا بھی مقابلہ کرو بادشاہوں کا بھی مقابلہ کرو اور ہاں موسیٰ بن جعفر شرط یہ ہے کہ زندگی بھر قید میں رہو تو آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ کیا خدمت انجام دی ہے اس طویل دور میں آپ نے یعنی دیکھیے اگر پیغام کہیں بھی یہ منقطع ہو جاتا دور امامت میں کہیں کسی منزل پہ جو علی سے حسن تک پہنچا حسن سے حسین تک پہنچا حسین سے سید الساجدین تک پہنچا اگر یہ پیغام کہیں بھی منقطع ہو جاتا تو آج آپ میں اتنی قوت نہ ہوتی آج آپ کی فقہ میں اتنی طاقت نہ ہوتی یہاں ان ابی ان جدی کہتے ہوئے پیغام کو آگے بڑھایا جاتا ہے کہ میرے باپ نے کہا میرے دادا نے کہا ایسے موقع پر مجال کیا ہے کہ سلسلہ ابلاغ و تبلیغ میں تعطل آ جائے زمانہ معطل کر دے کسی عادی کو نہیں ذمہ داری سونپی گئی غریب بغداد باب الحوائج جن کا نام ہے اور آج رات کو کاظمین میں جتنے جمع ہوں گے سب پکار رہے ہوں گے یا باب الحوائج یا باب الحوائج ایک بات یاد رکھیے بھول جاؤں گا آگے چل کر خصوصیت سے یہ حکم ملا ہے ہم کو کہ جسمانی دردوں اور جسمانی امراض کے لیے ان سے متوسل ہونا ضروری ہے امام موسیٰ کاظم سے خصوصاً جس کو آنکھوں کی تکلیف ہو اس کے لیے ارشاد ہوا ہے کہ اپنی دونوں آنکھوں پر انگلیوں کو رکھ کے بے اختیار کہے اللہم انی اتوسل الیک بموسیٰ بن جعفر پروردگار میں موسیٰ بن جعفر کے واسطے سے درخواست کر رہا ہوں کہ میری بشارت کو باقی رکھ اللہم یہ معصوم کا ارشاد ہے اللہم انی اتوسل الیک بموسیٰ بن جعفر پروردگار میں واسطہ دیتا ہوں وسیلہ بنا رہا ہوں موسیٰ بن جعفر کو میری بصارت کے قیام کے لیے تو آپ نے دیکھا جو زندگی بھر قید کی مصیبتیں جھیلے وہ دوستوں کو یوں بچا لے گفتگو طویل نہیں ہو سکے گی میری صحت اجازت نہیں دیتی لیکن میں نے تذکرے میں دو معصوم کا نام لیا تھا اس لیے چاہتا ہوں قبل اس کے کہ حضرت موسیٰ بن جعفر کے سلسلے میں کچھ اور عرض کروں دوسرے معصوم کے لیے بھی سلسلے میں بتلا دوں میں نے عرض کیا تھا کہ دو معصوم ایسے ہیں کہ جن کا بڑا شدید مقابلہ کیا گیا آغاز گفتگو میں پہلے تو موسیٰ بن جعفر علیہ السلام کہ جن کے دور میں چاروں فقہا ہیں فلاسفہ ہیں صوفیاں ہیں اور پھر شدید ترین مخالفت حکومت کی طرف یعنی جہاں ہمارا مورخ یہ ناز کرتا ہے کہ یہ تاریخ اسلام کا سب سے درخشاں دور تھا وہاں ہمارا غریب مصنف یہ لکھتا ہے کہ یہ وہ درخشاں دور تھا کہ موسیٰ بن جعفر کو ان کے جد کے روضے سے گرفتار کیا تو دشمن زمانہ اور ایسے میں تبلیغ کی خدمت کا انجام دینا تدوین میں تعطل کا پیدا نہ ہونے دینا یہ اسی امام کا کام میں ابھی واپس آتا ہوں مگر دوسرا وہ معصوم
کہ جس کے متعلق میں نے ابھی عرض کیا شدید مخالفت ہوئی وہ ابو محمد حسن عسکری یہ ہمارے گیارہویں امام ہیں جیسا کہ مجھے یاد پڑتا ہے اسی عزاخانہ زہرا میں عسکریین کے عنوان سے میں نے جب تقریریں کی تھیں ساتویں اور آٹھویں ربیع الاول کو تو میں نے تفصیل دینے کی کوشش کی تھی ایک بات آپ بھی یاد رکھیں کہ یہ وہ معصوم کہ جیسے امام موسیٰ بن جعفر کے مقابل میں چاروں فقہا اسی طرح امام حسن عسکری کے مقابل میں چھ محدث ہیں یعنی پورے صحاح ستہ کے لکھنے والے اس دور میں امام بخاری بھی اسی دور میں ہے حضرت مسلم بن حجاج بھی یہی دور میں ہے ترمذی کا بھی یہی دور ہے جتنے ہیں یہاں تک کہ امام نسائی ابن ماجہ سب اسی دور اور سب کا کام یہ ہے کہ مسلسل یہی حدیث کرتے جائیں کہ ہم نے اپنے راوی سے سنا انہوں نے اپنے شیخ اجازہ سے سنا انہوں نے اپنے استاد سے سنا کہ رسول نے یہ کہا اور ان کے مقابل میں امام حسن عسکری کا یہ عالم ہے کہ مسلسل یہ کہیں کہ میں نے اپنے پدر گرامی سے سنا اپنے پدر گرامی سے سنا انہوں نے اپنے پدر گرامی سے سنا یہاں تک کہ رسول نے یہ کہا کہ یہ جھوٹ ہے تو اس طرح سے پورے صحاح ستہ کے لکھنے والے ایک دور میں جمع ہوئے اور یہ 260 ہجری تک کا زمانہ مگر تدوین کو چونکہ مکمل کرنا تھا دور تشریح کے بعد اس لیے ہزار مصائب کے ساتھ ہزار مصائب یہ طے کیا گیا کہ تدوین میں تعطل نہیں ہوگا حضرت موسیٰ بن جعفر کی پوری زندگی قید میں گزری اور امام حسن عسکری کی پوری زندگی سورہ منرا کے قید خانے میں گزری مگر دونوں نے ایسے معاشرے کی تخلیق کی کہ جہاں یہ طے کیا گیا کہ اب نہ باطل کا حق میں داخل ہونے کا امکان ہے نہ اس بات کا امکان ہے کہ باطل حق کا لباس پہن لے جو امر ہے واضح کر ورنہ اتنی صعوبتیں اٹھانے کے بعد کوئی اور انسان ہوتا تو کسی ایک فقیہ کو اپنا ہمنوا کر لیتا کسی ایک صوفی کو اپنا ہمنوا کر لیتا کسی ایک فلسفی کو اپنا ہمنوا کر لیتا اپنے گروپ کو اور اپنے معاشرے کو قوی بناتا نہیں قوت اسی میں ہے کہ اگر ساری دنیا باطل ہے تو ساری دنیا پر زد ساری دنیا پر کو رد کیا جائے ساری دنیا کو ہٹایا جائے اور آواز دی جائے یہ سب غلط حق ایک ہی جگہ حق ایک ہی جگہ ہے یہ ہے وہ منزل جہاں ہم نے اپنے غریب امام کو پایا حضرت موسیٰ بن جعفر کے سلسلے میں چند باتیں اور ضروری وہ یہ کہ اس دور میں تصنیف و تالیف کا کام بہت ہوا ہے اور حماد ابن عیسیٰ مشہور اصحاب اجماع میں سے ہے اور یہ جو کچھ بھی امام سے سنتا ہے اس کو محفوظ کر لیتا ہے حشام ابن حکم امام کا مشہور کاتب ہے اس نے جو کچھ امام سے سنا لکھ لیا ہے اور اس طرح سے زقیم کتابیں فقہ میں حدیث میں تفسیر میں اصول میں اس دور میں تیار ہوئیں اور 400 کی روح رواں بن گئیں اس پوری زندگی پر ایک طائرانہ نظر ڈالنے کے بعد ایسا معلوم ہوتا ہے یہ عصمت ہی کا مقام ہے کہ بے خوف مقابلہ ہو میرے لفظوں پر اچھی طرح سے توجہ رہے معصوم ہی بے خوف مقابلہ کر سکتا ہے کہ جس کے دامن پہ کوئی داغ نہ ہو جس کے دامن پر کوئی دنیا کی محبت کا دھبا نہ ہو جس کی زندگی بے لوث ہو وہ حاکم سے بھی ٹکرا سکتا ہے حکما سے بھی ٹکرا سکتا ہے صوفیہ سے بھی ٹکرا سکتا ہے اس طرح سے وہ اپنی راہ کو مربوط و مسلسل کر سکتا ہے حضرت موسیٰ بن جعفر
کے متعلق آپ کو ایک بات اور یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ شجاعت بے نظیر شجاعت ہے کبھی یہ نہیں کہ قید کی مدت میں کسی موقع پر کوئی کمزوری ظاہر ہوئی بلکہ صعوبات کو زحمتوں کو قید کی برداشت کرنا بھی بڑی شجاعت راوی بیان کرتا ہے حضرت موسیٰ بن جعفر کو ہارون کے حکم سے روضہ رسول سے گرفتار کیا گیا اس نے بغداد طلب کیا بغداد سے بصرہ واپس کیا بصرے میں ہارون کا چچازاد بھائی عیسیٰ والی بصرہ تھا اس نے اس کی نگرانی میں امام موسیٰ کاظم کو چھوڑ دیا ایک سال بصرے میں جب گزر چکا تو عیسیٰ نے ہارون کے نام ایک تاریخی خط لکھا بہت طویل خط ہے اس خط کے الفاظ یہ ہیں کہ پادشاہ کو معلوم ہو کہ جس قیدی کو تو نے میرے حوالے کیا وہ قیدی صبح کی نماز کے بعد جب شکر کا سجدہ کرتا ہے تو ظہر کا وقت آ جاتا ہے اور جب ظہر کے تعقیبات سے فارغ ہوتا ہے تو عصر کی تیاری کرتا ہے عصر کے بعد سجدہ شکر کرتا ہے مغرب کا وقت آتا ہے مغرب کی نماز کو ختم کر کے وہ افطار کرتا ہے اور افطار میں دو لقموں سے زیادہ نوش نہیں کرتا پھر نماز میں مصروف ہو جاتا ہے رات اور دن میں نے اس کو دعائیں کرتے ہوئے نمازیں پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اے ہارون کہیں عذاب الہی میں تو مبتلا نہ ہو جائے کوئی سمجھ میں نہیں آتا کہ اس سید کی خطا کیا ہے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس غریب کی خطا کیا ہے اگر اس خط کے جواب میں دیری ہو جائے تو میں اس کو مدینہ واپس کر دوں گا والسلام علی بصرہ جیسے ہی یہ خط ہارون کو پہنچا ہارون نے حضرت موسیٰ بن جعفر کو بغداد بلا لیا اور بغداد بلا کے سندی بن شاہک کے حوالے کیا سندی بن شاہک ہارون کا مشہور حاجب ہے جو بغض اہل بیت میں ایک خاص مقام رکھتا تھا جب اس کے حوالے کیا گیا تو اس حکم کے ساتھ کہ صبح و شام آپ کے مظلوم امام کو تازیانے لگائے جا میری زبان سے یہ جملہ کتنی آسانی سے نکل گیا مگر کچھ آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ تنہائی کے عالم میں قید کے عالم میں آپ پر جو زحمتیں پڑیں ان زحمتوں کا جس انداز سے آپ نے مقابلہ کیا اس کا کوئی دنیا میں آپ مقابلہ نہیں کر سکتے کوئی اس کی نظیر نہیں پیش کر سکتے اس گفتگو کو اس مقام پر رکھتے ہوئے ایک بات اور جو شاید آپ کے دل و دماغ میں کہیں ہو مگر میرا کام ہے کہ خراش لگاتے ہوئے چلوں یہی وہ امام ہے کہ جہاں سلسلہ امامت کو ماننے والے بھی آ کے بدل گئے اور امام جعفر صادق کے بعد انہوں نے امام موسیٰ کاظم کی امامت کو ماننے سے انکار کر دیا اور اپنے آپ کو اسماعیلی فرقہ قرار دے کر حضرت اسماعیل ابن جعفر صادق کی طرف انہوں نے رجوع کیا جو باپ کی زندگی ہی میں فوت ہو چکے تھے اور ان کے بیٹے محمد ابن اسماعیل کی پیروی شروع کی تھی تو خود دوستوں ہی میں فرقہ بندی ہو چکی تھی اور ایسے میں بہت سی جمعیت یہ سمجھ کر کہ اسماعیل بڑے فرزند تھے اور ان کو امامت ملنی چاہیے تھی ایک شک پیدا کیا اور اپنے راستے کو الگ کیا یہی وہ امام ہے جہاں سے اصول مذہب شیعہ اثنا عشریہ کا ایک اہم مسئلہ پیدا ہوتا ہے جس کو بدع کہتے ہیں کہ کس طرح سے بدع واقع ہوتا ہے اس پر اب بحث نہیں کریں گے مگر یہ کہ امام موسیٰ بن جعفر کے لیے امام جعفر صادق کے نصوص موجود تھے اور نصوص کے ساتھ آپ نے تخت امامت کو رونق دی اور امام قرار پائے اور یہ دیکھ کر کہ ساتھی بھی مخالف ہو گئے اعزہ بھی مخالف ہو گئے
آپ نے کبھی اپنی کمزوری یا ذوق کا اظہار نہیں کیا اور اس طرح سے وقت گزر چکا. ایک عجیب بات یہ ہے آپ کے مورخین میں تاریخ اور مدت اور وقت قید کا معین نہیں کیا. کسی نے کہا 7 برس قید رہے, کسی نے کہا 10 برس قید رہے, کسی نے کہا 14 برس قید رہے, کسی نے کہا 24 برس قید رہے. بہرحال میں ہمیشہ پڑھتا ہوں پھر پڑھوں گا, دبیر نے ایک عجیب شعر کہہ دیا, مولا پہ انتہائے اسیری گزر گئی, زندان میں جوانی اور پیری گزر گئی. یعنی سارا وقت جس کا قید خانے کی نظر ہو گیا. یہ میرے تقریر کے آخری جملے ہیں, یاد رکھنے کی کوشش کیجئے. غلام علی ابن موسیٰ رضا کا بیان کرتا ہے کہ جب مدینے سے اسیر ہو کے چلے تھے تو بیٹے سے خاص طور پہ یہ کہا تھا کہ علی جب تک میری کوئی خبر نہ آئے راتوں کو تمہارا بستر دروازے پر رہے, تم دروازے پر سونا. یہ ایک عجیب خصوصیت ہے اس وصیت کے متعلق. زمانہ اتنا مخالف ہے آل محمد کا کہ امام امام کو یہ وصیت کر رہا ہے کہ میرے بچوں کی حفاظت لازم ہے, تم دروازے ہی پر سونا اپنے غلاموں کو لے کر. راوی بیان کرتا ہے کہ ہر رات میں امام کا بستر ڈال دیا کرتا اور آپ نماز شب کے بعد آ کے آرام فرماتے. اسی طرح سے کئی برس گزر گئے, ایک رات میں نے دیکھا کہ امام بستر پہ نہیں ہے. میں گھبرا گیا, میں نے گھر والوں کو اطلاع دی, گھر والے بھی گھبرا گئے. میں نے دیکھا کہ سویرے امام آئے مگر اس طرح سے کہ سر برہنا تھے. میں نے عرض کیا فرزند رسول کہاں تھے تمام رات, تو بے اختیار آنکھوں سے آنسو بہا کے کہا آج کی رات میں بغداد میں تھا, میرے باپ کو غسل و کفن دے رہا تھا, اپنے آخری فریضے کو ادا کر رہا تھا. راوی نے عرض کی فرزند رسول قدر گرامی نے کوئی خاص وصیت فرمائی تھی؟ اتنا سننا تھا کہ اور رونے لگے امام رضا, اور رونے لگے. دیکھیے یہ بھی ایک خصوصیت ہے یاد رکھیں, امام رضا اور رونے لگے. راوی نے پوچھا فرزند رسول کیا وصیت تھی؟ کہا مرتے وقت مجھے یہ وصیت تھی کہ بیٹا علی جب مجھے دفن کرنا تو میرے ہاتھ اور پاؤں سے زنجیروں کو جدا نہ کرنا, انہی زنجیروں کے ساتھ مجھے دفن کرنا تاکہ اللہ کا رسول دیکھے کہ اس کے بیٹے پہ کیا گزر. یہ 25ویں رجب ہے جس پہ علماء نے اتفاق کیا کہ 25 رجب کی صبح تھی اور بغداد میں اعلان کر دیا گیا کہ وہ سید علوی جو سندھی بن شاہک کی قید میں تھا اس نے قضا کی. لوگ جوگ جوگ جمع ہوتے چلے, حکام آئے, علماء آئے, سبوں نے دستخط کی کہ موسیٰ بن جعفر اپنی طبعی موت سے مر گئے, جیسا کہ ابھی عرض کیا الا امام احمد ابن حنبل کے کہ انہوں نے سر پیٹنا شروع کیا کہ میں دستخط نہیں کروں گا, اور ایسے میں یہ لاش اٹھی. راوی کہتا ہے کہ حکومت کا اتنا خوف تھا کہ دوستوں میں کوئی نہ آ سکا اور 4 حمال ایک کمبل میں علی بن موسیٰ رضا کی لاش کو لیے ہوئے بغداد کے پل پر پہنچے اور یہ پکارتے ہوئے چلے یہ وہ ہے جو امامت کا دعویٰ کرتا تھا, یہ وہ ہے جو اپنے آپ کو امام کہتا تھا. ابو جعفر منصور
کا بیٹا سلیمان ہارون کا چچا بیان کرتا ہے کہ میں دریا کی سیر کرتے ہوئے اپنے بام پر بیٹھا ہوا تھا کہ میں نے دیکھا کہ بغداد کے پل پر ایک میت رکھی ہے اور تین چار آدمی اس کے گرد کھڑے ہیں میں نے پوچھا کہ یہ کس غریب کی میت ہے جو یہاں رکھی ہے لوگوں نے کہا امیر اگر امان ملے تو ہم کہیں یہ جعفر صادق کے بیٹے کی لاش ہے یہ مصطفی جعفر کی لاش ہے حکم نہیں ہے حاکم کا کہ کوئی جنازے کی مشاہد کرے اتنا سننا تھا کہ وہ بام پر سے کودا اور کہاں جا کے ہارون کو کہہ دو کہ میں وارث ہوں اور یہ کہہ کے آواز دی آؤ بغداد والو آؤ غریب کا جنازہ بڑی شان سے اٹھائیں گے اور یہ کہہ کے 2500 دینار کا کفن دیا اور خود جنازے کو کاندھے پر لے کے چلا سارا بغداد ساتھ ہو گیا ارے غربت میں جب کوئی ساتھی مل جاتا ہے تو اس طرح غریبوں کی لاش اٹھ جاتی میں نے تقریر ختم کی اور صرف ایک جملہ باقی ہے اس کو سنو محفوظ رکھو اور تمنا کرو کہ ہم سب کے لیے یہ امر صحیح ہو صورتحال یہ ہے کہ حضرت موسیٰ بن جعفر کا ایک عجیب ارشاد ہے اور وہ ارشاد تھا محمد ابن علی نیشاپوری سے کہ محمد ابن علی نیشاپوری میرے دوستوں کو میرا سلام کہنا اور یہ کہنا کہ جب کوئی میرا دوست عالم غربت میں کہیں مر جاتا ہے تو موسیٰ بن جعفر اس کے جنازے کی نماز الہی و سیدی و مولایا و ربی خدا اللہ ہم کو کامل ایمان ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر لا ہمارے اموات کو بوجھ دے ہمارے زندوں پر رحم فرما ہمارے بیماروں کو شفائے کامل عطا فرما تعجیل فرما